एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज जुमे का दिन है और जुमे का दिन बहुत मुबारक दिन होता है। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक ऐसा टॉपिक है जिसके ज़रिए मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आपने अपने आप को जो है वो किस तरीके से आपने गुनाहों से बचना है। गुनाहों से बचने के बारे में मैंने एक चीज़ पढ़ी है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। वो क्या है? वो इस तरीके से है कि अगर जैसे कि लेट सपोज़, इसकी मिसाल देके मैं आपको समझाऊंगी। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और इसी तरीके से वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये आपकी आखिरत के लिए एक नेकी है। तो चलिए, आई एम विदाउट वेस्टेज ऑफ टाइम के अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके अंदर मैंने एक जगह पढ़ा था, एक वाक़या है कि आपने गुनाह से किस तरीके से बचना है और शैतान जो है किस तरह आपको गुनाहों पर उकसाता है। जैसे कि इसकी एग्जाम्पल इस तरीके से लिखी थी कि एक चोर चोरी करने जाता है, तो वो क्या करता है, उसका जब वो पहले सबसे पहले क्या करता है, उस घर को जिसमें उसको चोरी करनी होती है उसको टारगेट करता है। उसके घर के आपका पूरा जायज़ा लेता है बाहर से। अगर उसके घर वाले जो है उसको देखते नहीं है, उसका ख्याल नहीं करते, कोई रिस्पॉन्ड नहीं करते, तो वो आगे बढ़ता है, नेक्स्ट स्टेप लेता है। और नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि वो घर के अतराफ़ में चारों तरफ फिरने लगता है, घर को देखने लगता है, चारों तरफ से, आस से, पड़ोस से वो जायज़ा लेता है। फिर भी अगर घर वाले रिस्पॉन्ड नहीं करते, नहीं समझते, इग्नोर करते हैं, तो वो तीसरे स्टेप की तरफ ये जाता है कि घर के आसपास जो है चक्कर लगाता है और घंटों वो खड़ा रहता है और वो देखता रहता है कि कौन कब जाता है, कब आता है, क्या करता है, इस घर में कितने मेंबर्स रहते हैं। इसी तरीके से फिर अगर घर वाले नोटिस नहीं करते, कोई रिस्पॉन्ड नहीं करते, उसको मना नहीं करते, ये नहीं कहते कि भाई तुम हमारे घर के आगे क्यों खड़े हो, तुम्हारा क्या मसला क्या है आजकल। मैं वो नोटिस नहीं करते कि आजकल मैं तुम्हें देख रहा हूँ कि तुम मेरे घर के सामने खड़े हो। तो फिर क्या होता है कि वो जो चोर है वो नेक्स्ट स्टेप लेता है। और वो नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि वो उसके घर में छोटे छोटे से पत्थर फेंकना शुरू करता है। दोस्तों, जब वो पत्थर फेंकना शुरू करता है तो फिर अगर घर वाले रिस्पॉन्ड नहीं करते कि भाई ये पत्थर कहाँ से आ रहे हैं, कैसे आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं, कौन फेंक रहा है, क्या मसला क्या है, ये कहाँ से आ रहे हैं, अगर वो इसकी इन्वेस्टिगेशन में नहीं लगते, अगर वो नहीं सोचते, अगर वो नहीं पूछते, अगर वो रिस्पॉन्ड नहीं करते, अब क्या करता है चोर जो है वो नेक्स्ट स्टेप लेता है। और नेक्स्ट स्टेप उसका क्या होता है कि अब वो क्या करना शुरू करता है, अब वो ये शुरू करता है कि घर के अंदर जो है वो कूदना शुरू करता है। अगर वो क्या करता है, घर के अंदर कूदता है, अब जब वो घर के अंदर कूदता है फिर भी घर वाले अगर लाइट ऑन नहीं करते, ये नहीं पूछते कौन है भाई, कौन है, क्या कर रहे हो, कहाँ से आए हो, अगर कोई रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं तो चोर को और शय मिल जाती है, वो और चौड़ा हो जाता है और वो प्लानिंग अपनी स्ट्रॉन्ग करना शुरू करता है और उस घर के अंदर चोरी करने की प्लानिंग उसकी और जो है वो स्ट्रॉन्ग होना शुरू होती है, वो और अच्छे तरीके से प्लान करता है। फिर क्या होता है कि जो है वो घर वालों के नो रिस्पॉन्ड की वजह से उसको शय मिलती जाती है, वो आगे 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 बढ़ता जाता है। स्लोली ग्रेजुअली वो जजमेंट कर रहा होता है, देख रहा होता है, वॉच कर रहा होता है, चक्कर लगा रहा होता है, पत्थर फेंक रहा होता है, कूद रहा होता है। लेकिन उसके बावजूद अगर घर वाले रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं, नहीं पूछ रहे हैं, नहीं देख रहे हैं, तो अब वो क्या करता है, अब वो घर के अंदर पूरा आके कूद करके, सफाया करके, बिल्कुल चट्टा सफ़ा करके और घर को साफ करके वो चला जाता है, यानी बड़ी चोरी करके निकल जाता है। तो दोस्तों, ये जो चोर की कहानी थी, ये चोर का वाक़या था, बेसिकली इसका मैसेज क्या है, वो डेड टू शैतान के ऊपर है। जो लिखने वाले थे उनका मकसद क्या था कि इसी तरह शैतान जो है स्लोली ग्रेजुअली हमारे को गुनाह के ऊपर उकसाता है, हमें गुनाह की तरफ बढ़ाता है, हमें गुनाहों की तरफ, अगर हम वो सबसे पहले हमें छोटा सा गुनाह दिखाता है, हमें
بہت اٹریکٹیو لگتا ہے، ہم اس کو کوئی رسپونڈ نہیں کرتے. جیسے سپوز کہ ہم نے کسی کی برائی کر دی، کسی کی غیبت کر دی، ہم کہتے ہیں کہ نہیں نہیں وہ تو میں ایسی بتا رہی تھی، وہ تو میں ایسی کہہ رہی تھی، اور ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، وہ تو ایسی ہو گیا. پھر اب اگر ہم نے اس پر کوئی اسٹرکٹلی ایکشن نہیں لیا تو اب وہ نیکسٹ اسٹیپ کیا کرے گا؟ ہمارے منہ سے مغلظات بکنے شروع ہوں گے، ہم گالیاں دینا شروع کر دیں گے. اگر ہم نے اس پہ ایکشن نہیں لیا تو ہم یہ کہہ دیتے ہیں، لیم ایکسکیوزز دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں نہیں نہیں وہ تو ایسی ہو گیا، میرے تو منہ سے نکل گیا، میرا مقصد یہ نہیں تھا، میں تو ایسی ہی کہہ رہی تھی، یا میں تو ایسے ہی کہہ رہا تھا. تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ ابیوز لینگویج یوز کرنا شروع کر دیتے ہیں، گالی گلوچ پہ آتے ہیں. اب وہ کیا کرتے ہیں؟ اس کے اوپر بھی اگنورنس کرتے ہیں اور وہ ایکشن نہیں لیتے. اب شیطان کیا کرتا ہے؟ ان کو جو ہے وہ کیا ان کے دل کے اندر ان کے سامنے ایسی کچوکا لگا کے بیٹھ جاتا ہے کہ وہ بڑے سے بڑا گناہ جو ہے وہ کر جاتے ہیں اور ان کو کوئی شرم نہیں آتی ہے، کوئی حیا نہیں آتی ہے. بڑے گناہوں میں جیسے کہ کبیرہ گناہ ہے، زنا کرنا ہے، شراب پینا ہے، قتل کرنا ہے، ماں باپ کی نافرمانی کرنا ہے، یہ بڑے گناہ ہیں، کبیرہ گناہ ہے. اب وہ کوئی ماں باپ کی نافرمانی کر دیتا ہے، بدتمیزی کر دیتا ہے، ان کو گالی گلوچ کر دیتا ہے، مار پٹائی کر دیتا ہے، ان کو گھر سے نکال دیتا ہے. وہ کہتا ہے نہیں نہیں بس یہ تو ایسی مجھے تنگ کر رہے تھے، اور اس کو نہیں پتہ چلتا کہ وہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ہو گیا. اسی طریقے سے وہ شراب پی لیتا ہے کہ نہیں نہیں وہ تو میں دوستوں میں بیٹھا تھا، وہ تو ایسی پارٹی چل رہی تھی، وہ تو دوستوں نے ان سے وہ انسسٹ کیا تو اس وجہ سے میں نے پی لیا اور اس کو پتہ نہیں چلتا. اسی طریقے سے وہ زنا کی طرف چلا جاتا ہے، نہیں نہیں یہ تو دوستی تھی، یہ تو یہ تھا، اور یہ تو میں ایسا کر رہا تھا، اور یہ تو میں ویسا کر رہا تھا، اور یہ ہو گیا. تو اس طریقے سے یہ ملاقات کیا ہو جاتے ہیں؟ آپ کے زنا کی طرف چلے جاتے ہیں. اسی طرح قتل و غارت کی طرف آ جاتے ہیں. تو دوستوں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ شیطان آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ کو واچ کر رہا ہے، آپ کے سامنے ایک خوبصورت کینڈی کی شکل میں وہ گناہ کو لے کے آتا ہے جو خوبصورت سے پیپر میں ریپ ہوتی ہے، اور پھر آپ کو وہ دکھاتا ہے، آپ کو وہ اٹریکٹ کرتی ہے، اور آپ اس کو گناہ نہیں سمجھتے، اور آپ ڈے بائی ڈے اور سلولی اور گریجولی آپ گناہ کے اندر دھستے جاتے ہیں اور آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ آپ کتنے بڑے بڑے گناہوں کے مرتکب ہو گئے. اور جب آپ گناہ کبیرہ کر جاتے ہیں اور گناہوں کے اندر بالکل انوالو ہو جاتے ہیں، دھس جاتے ہیں، تو پھر شیطان کیا کرتا ہے؟ خوشیاں مناتا ہے، کلیپنگ کرتا ہے، اور پھر وہ ناچتا گاتا ہنستا مسکراتا خوش ہوتا ہوا چلا جاتا ہے، آپ کو چھوڑ دیتا ہے کہ اس کا کام ہو گیا. اور اب آپ گناہوں کی دلدل میں اتنے دھس گئے، اتنے لتھڑ جاتے ہیں کہ آپ کو اپنا ہوش ہی نہیں رہتا، اور آپ کو سمجھ ہی نہیں آتا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں اور کس طریقے سے کر رہے ہیں. تو دوستوں آپ اپنے آپ کو وارن کیجئے. آپ فوراً اگر آپ کے دل میں کوئی گناہ کا شائبہ آئے، کوئی بات آئے، تو آپ نے فوراً سے پیشتر اس کو رسپونڈ کرنا ہے، اس کو اگنورنس نہیں کرنا ہے. اگنورنس کا فارمولا اس ٹائم یوز نہیں ہوگا. آپ نے کیا کرنا ہے؟ فوراً سے کوئکلی اس پر ایکشن لینا ہے تاکہ آپ جو ہے وہ مزید گناہوں کی دلدل سے بچ سکے. اور جیسے کہ وہ چور آخر میں رسپونڈ نہ کرنے کی وجہ سے گھر والوں کے پورے گھر کا صفایا کر کے چلا گیا، تو اس طرح نہ ہو کہ آپ بھی گناہ کبیرہ کے اندر دھس جائیں اور پھر آپ کے پاس نکلنے کا کوئی راستہ نہ ہو اور آپ کی زندگی برباد ہو جائے. تو آج میرا میسیج یہی تھا، میرا ٹاپک یہی تھا کہ آپ کو کس طریقے سے اپنے گناہوں سے بچنا ہے، اور چھوٹے چھوٹے گناہ ہی کو چھوڑ دیجئے. اس کو اگنور نہیں کیجئے کہ نہیں خیر ہے ابھی کر لو، بعد میں معافی مانگ لیں گے، بعد میں کر لیں گے. نہیں، ابھی کر لو، خیر ہے، ابھی کوئی بات نہیں، ابھی دوست کہہ رہے ہیں، ابھی یار کہہ رہے ہیں، ابھی دوستیں کہہ رہی ہیں، ابھی سہیلیاں کہہ رہی ہیں، ابھی کولیگس کہہ رہی ہیں. نو نیور، آپ نے ان کی بات نہیں کرنی ہے. آپ نے اپنی قبر میں خود جواب دینا ہے، آپ نے اپنے اعمال کا خود جواب دینا ہے. کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، کوئی کسی کو سپورٹ نہیں کرے گا. کسی کے ساتھ آپ دیکھیں آج کوئی مشکل مسئلہ ہو جاتا ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی دکھ ہے، کوئی غم ہے، تو کوئی آپ کے آگے کھڑا نہیں ہوتا ہے. تو دوستوں اسی طریقے سے جب کل قیامت کے دن آپ گناہوں کے اندر لتڑ کے آئیں گے تو آپ سوچئے کہ کون آپ کو سپورٹ کرے گا. وہاں تو کوئی پیغمبر بھی کسی اپنی بیٹی کو، اپنے بیٹے کو سپورٹ نہیں کر سکتا.
تو پھر آپ سوچیں کہ آپ اور ہم تو انسان ہیں، ہمارے تو اتنے بڑے اعمال ہی نہیں ہیں، تو سوچئے، اس پر فکر کیجئے اور اپنا احساس کیجئے، اور چھوٹے سے چھوٹے گناہ کا بھی اگر شائبہ شیطان دل میں ڈالے تو اس کو فوراً سے رد کر دیجئے، ریجیکٹ کر دیجئے، اس کو منہ توڑ جواب دے دیجئے، تاکہ آگے اس کی ہمت ہی نہ ہو کہ وہ آپ کو تنگ کر سکے اور آپ کو بالکل گناہوں کے دلدل میں گھسا سکے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا بہت سا خیال کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔